बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो का मकसद दाने में मौजूद ग़िज़ाइयत के बारे में जानकारी देना है। तो सबसे पहले दाने और उसके फ़वाइद जो नज़र आते हैं बर्ड पे, उनके बारे में बात करेंगे। किसी भी परिंदे की छाती की हड्डी को देखकर हम बआसानी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस परिंदे की सेहत की हालत क्या है। इस छाती की हड्डी को अंग्रेज़ी में कील बोन भी कहा जाता है। स्क्रीन पे मौजूद तस्वीर में 5 अलग-अलग हालात दिखाए गए हैं। पहली और दूसरी तस्वीर में जब परिंदे की छाती की हड्डी बाहर नमूदार हो जाए और इसके इर्द-गिर्द पट्टे मौजूद ना हों या बहुत हल्की सी झालर में मौजूद हों, इसका मतलब ये है कि आपके परिंदे की जो खाने की चीज़ें हैं उनमें ग़िज़ाइयत उसको पूरी तरह से सेहतमंद रखने के लिए नाकाफ़ी है, जिसकी वजह से आपको उसके दाने, उसको दिए गए फ्रूट, सब्जियों, स्प्राउट्स वगैरह के अंदर बेहतरी लाने की ज़रूरत महसूस होनी चाहिए। इसी तस्वीर के अंदर जहाँ पे छाती की हड्डी को जब हाथ लगाया जाए तो उसके इर्द गिर्द खिंचे हुए मसल, जिनको पट्टे कहा जाता है, वो मौजूद हों, तो उससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके परिंदे की सेहत बेहतरीन है। चौथी और पांचवी तस्वीर जिसके अंदर मोटापा ज़ाहिर किया गया है, जब चर्बी की लेयर आपके परिंदे की छाती के ऊपर मौजूद हो, और वो तीसरी तस्वीर की बनिस्बत थोड़ी चौड़ी फील हो रही हो, तो इसका मतलब ये है कि उसको फ्लाई की ज़रूरत है और ग़िज़ाइयत में आप थोड़ी सी कमी लेकर आएंगे, जिसके लिए आपको अपना दाना, उसको दिए गया सब्जियां, उसको दिए गए फ्रूट और स्प्राउट में मौसर तब्दीली करनी पड़ेगी। इस स्लाइड में हम आपको बताएंगे कि कौन से दाने में क्या चीज़ या कौन सी ग़िज़ाइयत पाई जाती है। तो सबसे पहले सनफ्लावर सीड, जिसके अंदर धारीदार और सादा ये विटामिन ई और सेलेनियम का सोर्स होते हैं। सेफ्लॉवर सीड, जिसको कुर्तम कहा जाता है, ओमेगा 3 और 6 का सोर्स होता है। कनेरी सीड में प्रोटीन पाए जाते हैं। हेम्प सीड या भांग दाने में विटामिन ई, प्रोटीन और एसेंशियल फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। एसेंशियल फैटी एसिड्स अनसैचुरेटेड फैट्स, पॉली अनसैचुरेटेड और मोनो अनसैचुरेटेड जिसमें शामिल हैं, और सैचुरेटेड फैट का मुरक्कब होता है। फ्लैक्स सीड, इसके अंदर ओमेगा 3 और फाइबर पाया जाता है। गंदम में विटामिन बी और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। मुंजी में स्टार्च होता है। जौ कार्बोहाइड्रेट्स और जवी मैग्नीशियम और सेलेनियम का सोर्स होते हैं। इसी तरह सरसों के बीज कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। कद्दू बीज प्रोटीन और ओमेगा 3 और 6 कैरी करते हैं। मकई के दाने विटामिन B12 और आयरन का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। मिलेट या बाजरा प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स का बहुत अच्छा सोर्स होता है। वाइट मिलेट, जिसको कंगनी कहा जाता है, ये प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स का बहुत अच्छा सोर्स होता है। और ब्रूम कॉर्न मिलेट भी प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स का बहुत अच्छा सोर्स होता है। नीचे के टेबल में इन तमाम दानों में मौजूद चीज़ें लिख दी गई हैं। यहाँ पे एक दो चीज़ें गौरतलब हैं। कैल्शियम और फास्फोरस की रेशो 2:1 होनी चाहिए। 2 हिस्सा कैल्शियम, 1 हिस्सा फास्फोरस। अगर फास्फोरस आपके दाने में ज़्यादा हो जाएगा तो वो कैल्शियम को जज़्ब होने से रोक देगा। सोडियम और पोटाशियम, ये 2 चीज़ें मिलके इलेक्ट्रोलाइट्स का काम करती हैं और इलेक्ट्रोलिटिक बैलेंस को कायम रखती हैं, लिहाजा आपके दाने में ये चीज़ भी मौजूद होनी चाहिए। सेलेनियम और आयोडीन, ये दोनों मिट्टी में भी पाई जाते हैं। अगर छनी हुई मिट्टी आपके बर्ड्स को मुयस्सर हो तो उनके लिए प्रॉब्लम सेलेनियम और आयोडीन दोनों के लिहाज से कम हो जाता है। इस स्लाइड में हम तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे
کہ کون سی چیز کس کس کام کے لیے استعمال ہوتی ہے. جیسے وٹامن اے اسکن، سانس لینے اور ڈائجیشن کے لیے، ساتھ میں ریپروڈکشن یا فرٹیلیٹی اگر ہم اس کو کہیں، اس کے لیے بہت مؤثر ہے اور بہت ضروری ہے. امیونٹی، قوت مدافعت اور سیلز کے اندر موجود جھلی کو اچھی حالت میں رکھنے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. وٹامن بی کمپلیکس کھانے کی توڑ پھوڑ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، جس سے آگے انرجی بنتی ہے جو کہ برڈ کو اپنے روزمرہ کی چیزیں کرنے کے لیے ضرورت ہوتی ہیں، جس میں فلائنگ کا عمل شامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ مسل اور نروس سسٹم کے تمام کارگر کارروائی کو سپورٹ کرتا ہے. وٹامن سی امیون سسٹم کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، قوت مدافعت بہت زیادہ بڑھاتا ہے اور آئرن کو ایبزارب کرنے میں بہت فعال کردار ادا کرتا ہے. جبکہ وٹامن ای اسکن، فیدرز، نیلز اور ہیلتھ کے ساتھ ساتھ فرٹیلیٹی کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے، کیونکہ یہ وٹامن اے کو بوسٹ کرتا ہے اور اس کی ایبزارپشن کو مؤثر کرتا ہے. اسینشل فیٹی ایسڈز میں سیچوریٹڈ فیٹس، پولی انسیچوریٹڈ اور مونو انسیچوریٹڈ فیٹس ہوتے ہیں. یہ تمام چیزیں نروس سسٹم کی بہتری کے لیے کارگر ہوتی ہیں. کاربوہائیڈریٹس شوگر سے بنتے ہیں، جسم میں جا کے کاربوہائیڈریٹس خلیوں میں انرجی کے سورس کے طور پہ سٹور ہو جاتے ہیں اور فردر پرندہ اپنی روزمرہ کے کاموں میں اس انرجی کو استعمال کرتا ہے. فائبر ڈائجیشن کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، یہ ہاضمے کے لیے بہت سود مند ثابت ہوتا ہے. پروٹینز یہ مسل بلڈنگ کے لیے بھی ضروری ہوتے ہیں اور بہت سے پروٹین رچ فوڈز مولڈ سے واپس آنے کے لیے برڈ کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ یہ پروں کے نکلنے کے عمل میں کارگر ثابت ہوتے ہیں. کیلشیم ہڈیوں کے لیے انڈے جو دیے جاتے ہیں ان کی ایگ شیل اور فیدر اٹیچمنٹ کے لیے بہت ضروری چیز ہے. فاسفورس اگر بہت زیادہ ہو جائے تو جیسے پہلے بتایا گیا کہ کیلشیم کی ایبزارپشن کے اندر پرابلم ڈالتا ہے، مگر اس کے علاوہ اس کا روزمرہ کی انرجی کے لیے ہونا ضروری ہے. میگنیشیم ہڈیوں، چونچ اور نروس سسٹم کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. سوڈیم اور پوٹاشیم یہ دونوں الیکٹرولائٹک بیلنس کے لیے ضروری ہوتے ہیں. یہ الیکٹرولائٹس جو دیے جاتے ہیں ان میں سوڈیم اور پوٹاشیم کی ریشو کو دیکھ کر ہی الیکٹرولائٹ کا انتخاب کیا جاتا ہے. سیلینیم یہ وٹامن ای کی ایبزارپشن کو یا اس کو جذب کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. آئرن ہیموگلوبن کے لیول کو مینٹین کرنے کے لیے برڈ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. میگنیز ہڈیوں کے لیے بہت بہترین اور کارگر ثابت ہوتا ہے. کاپر آئرن جو ہیموگلوبن کو پیدا کرتا ہے، یہ اس کی سنتھسس میں کام آتا ہے، مطلب اس کی صفائی اور اس کے جسم کو میسر کرنے کے لیے کارگر ثابت ہوتا ہے اور نروس سسٹم کے لیے بھی بہت بہتر ہوتا ہے. آخر میں زنک یہ بیسیکلی وٹامن کے کی طرح پرندے کے جسم پہ لگے ہوئے کسی بھی زخم سے خون رکنے اور اس کی کلاٹنگ ہونے کے لیے بہت کارگر ثابت ہوتا ہے اور بہت ضروری ہوتا ہے. کیلشیم اور فاسفورس کے بارے میں پہلے بتا دیا گیا ہے کہ اس کی ریشو 2:1 ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ امپورٹنٹ یا ضروری منرلز جو کہ کسی بھی برڈ کو روزانہ کے حساب سے چاہیے ہوتے ہیں یا ان کے جسم کے لیے ضروری ہوتے ہیں، وہ کیلشیم، میگنیشیم، فاسفورس، پوٹاشیم، سلفر، سوڈیم، کلورین، آئرن، فلورین، زنک، کاپر، آیوڈین، سیلینیم، کرومیم، میگنیز، مولیبڈیم اور کوبالٹ ہیں. ان کو اسی طرح سے لکھا گیا ہے جس طرح سے ان کی ضرورت باڈی کو چاہیے ہوتی ہے. کیلشیم سب سے زیادہ ضروری ہے، پھر میگنیشیم، فاسفورس اور اسی طرح باقی تمام. میں امید کرتا ہوں کہ اس پریزنٹیشن کے بعد آپ اپنے محل وقوع کو دیکھ کے اپنے ارد گرد کے ماحول اور ٹیمپریچر کے حساب سے اپنے برڈ کے لیے دانہ بنانے کے قابل ہو جائیں گے. کوئی بھی دانہ بنانے کا فارمولہ اٹل نہیں ہوتا. آپ سردیوں اور گرمیوں کے لحاظ سے اس کو تبدیل کر سکتے ہیں اور آپ کو کرنا بھی چاہیے،
دوسری چیز، جب آپ کو یہ تمام چیزیں پتہ ہیں کہ یہ چیز آپ کے کون سا دانہ آپ کے کس کام آ سکتا ہے، اس میں کیا کیا غذائیت موجود ہے، تو آپ اپنے برڈ کا دانہ خود سے بنائیں، اس کو ایک دفعہ استعمال کیجئے، دیکھیے کہ آپ کا برڈ کون سی چیز شوق سے کھاتا ہے، کون سی کس کوانٹٹی میں کھاتا ہے اور کون سی چھوڑ دیتا ہے، اسی طرح سے اس کو موڈیفائی کریں۔ ایک سیزن کے بعد دوسرے سیزن میں آپ کو کسی سے اس بارے میں پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور آپ کے برڈ کی صحت بہترین رہے گی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔